اپنے سینے پہ اس دل مرمارے کا نہیں اپنا ہاتھ بھی اپنے سینے پہ اس دل مرمارے کا نہیں کیونکہ میرے دل میں جلوہ گل زینب بھائی بہت بڑا شیر پڑھا گیا بہت بڑا شیر پڑھا گیا کم ہاتھ اٹھا کے تائید کر دے تھوڑا سا بیدار ہو کے تائید کر دے خدا کی قسم ایک نئی ناطے پر بالکل نئی منقبت حاضر کر رہا ہوں تھوڑا سا اگر ماحول بنائیں گے تو ان شاء اللہ میں بہت ماحول بنائیں سنیں گے مجھے بہت دور کا سفر کرنا ہے بہت دور یقین مانیے بنگلور کل کسی طریقے سے ہم کو لکھنؤ پہنچنا ہے ایئرپورٹ جانا ہے اس کے بعد یقین مانیے جس مجھے بالکل طاقت نہیں ہے میرے مولا حسین پڑھوا رہے ہیں اس سے محبت سے کہہ دیجیے سبحان اللہ سنیں زین العابدین جو جانا جاتا ہے وہ شہداء کربلا کے حوالے ہوگا ذرا محبت سے کہہ سنیں بدلا بڑا سنیں سنیں ظلم ستم کی آندھیاں آنے کے بعد بھی ملون ہے ملون کون ملون کچھ بھی کہہ لو کم ہے چلا تھا قرآن بدل رہا ایسا بدلا کہ پتہ ہی نہیں چلا تھا سنو اسی پہ مطلب ہے ذہن میں رکھنا سارے لوگ یار ذرا جان دے ذرا جان دے مذہب اسلام زندہ باد مذہب اسلام زندہ باد مذہب اسلام زندہ باد مذہب اسلام زندہ باد آج کا ہندوستان زندہ باد ہندوستان کا مسلمان زندہ باد نعرہ تکبیر زندہ باد نعرہ رسالت زندہ باد ایک شعر پڑھ کر میں نعرہ لگاؤں گا ایک شعر میں پڑھوں گا میں تمہیں نعرہ لگاؤں گا اس لیے مجھے نعرے مزہ نہیں آ رہا آپ کی آواز نہیں نکل رہی کیسے حسینی ہے ایک شعر میں بتاؤں نبی کے ذکر سے ملتی ہے جسم کو ٹھنڈک نبی کے ذکر سے ملتی ہے جسم کو ٹھنڈک علی کا ذکر لہو کو ابال دیتا ہے کیسے ہو کیسے ہو کیا بات ہے کیا بات ہے جیو جیو سبحان اللہ کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ ہمارے امام الدین صاحب کی اللہ یہ ہمارے دہلی کا فرما ہے الحمدللہ انہوں نے جب سے کنڈا ان کے قدم آئے ہیں ایک انقلاب ہے سبحان اللہ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں شعر سنو جس مجھے جس شعر پہ مجھے نعرہ لگانا ہے شعر سنو کہ جب رو جفا جب رو جفا کی آنکھیں آنے کے بعد بھی پر نہیں تھے کہ گانا گانے
اسلام و خیریت سے بچا لائے ہیں حسین. اب نہیں بولو گے سب بولو گے مصرع پڑھا مصرع پڑھا ہے مصرع پڑھا ہے. اسلام و خیریت سے بچا لائے ہیں حسین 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 اسلام و خیریت سے بچا لائے ہیں حسین. یہ 17 دن کی طاقت ہے, یہ جاگنے کی 17 دن کی طاقت ہے. اور اگر تم بالکل نہیں بولے گا اس سے بھی زیادہ گرم ہو جاؤں گا. اسلام و خیریت سے بچا لائے ہیں حسین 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 اسلام و خیریت. کتنی بار پڑھوں مصرع کتنی بار پڑھوں کتنی بار پڑھوں اسلام و خیریت سے بچا لائے ہیں حسین. تکلیف بے شمار اٹھانے